बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल समीना स्वीट ब्लॉग्स। वेलकम कहती हूँ मैं अपने चैनल पर। मैं खैरियत से प्यारे व्यूअर्स और उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैर खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। इसी दुआ के साथ मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। तो जी सजनों ते बेलियो असी सां कल ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ कि मेरी नंद ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਾਹਰੋਂ आई है। तो मेरे मियाँ ने क्या मैं पूछा भाई किधर जा रहे हो, तो उन्होंने कहा तुम हर कल दसवीं ज़रूरी नहीं। मेरा जो लास्ट इसी बात पे हुआ था। तो मैं पंजाबी इसलिए बोल रही हूँ कि बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि पंजाबी में बात करें। अगर आपको मेरी पंजाबी बोलनी अच्छी लगती है तो जिसकी निगाह से गुजरे या जो सुने जिसको अच्छा लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो वीडियो है वो फिर पंजाबी में बनाऊंगी जो आपको पसंद हो। तो फिर मेरी नंद आ गई खा कर मुझे ये साथ ले गए। मैंने कहा मैंने नहीं जाना। तो इन्होंने कहा खतने हैं। वो नंद का जो ना नवासा सॉरी बेटे का बेटा हुआ पोता हुआ उसका, तो इन्होंने कहा उसके भी खतने करेंगे। और मेरे हस्बैंड हैं इनके बड़े भाई के हामी बेटा था, दोनों के खतने करेंगे। वो तो छोटा था जो नंद वाला पोता था, और जो मेरे जेठ का बेटा था वो छोटा था वो बड़ा था, समझो 1.5 साल का या ज़्यादा होगा। तो इन्होंने कहा है कि आप ऐसे करेंगे जो है ना खतने हैं तो सारे चलते हैं। यकीन माने कि मैं कह रही थी कि जब मेरे ऊपर मुश्किल वक्त आया है, मेरा पेट खुला रहा है, मेरे मियाँ की किसी ने कॉल नहीं सुनी, कोई आया नहीं। इन्होंने सबको बुलाया, अम्मी को, भाइयों को, बहनों को कहा है कि आप आ जाएं, मेरी बीवी ठीक नहीं है। ज़िंदगी मौत अल्लाह के इख्तियार में है ना। पता नहीं जब तक अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी में कोई अभी तक दर्द ठेस खुशी जो लिखी है वो उसने दिखा। तो मेरा जब ऑपरेट हुआ तो कोई नहीं आया, तो बस फ़ौरन जैसे निकल के आई हूँ। 10 दिन के बाद ही पहले आँख बनवाई। फिर मेरी नंद कहती है मेरी तबीयत सही नहीं है, उसने भी चेकअप उसको भी करवाया। मुझे कभी भी किसी वक्त भी बुरा नहीं लगता कि रात को मेहमान आया है, दिन को आया है, मेरी नंदें आई हैं, ससुर आया है, सास आई है, महका ससुराल ननाल वाला ददाल। यकीन माने ताए दिल से आज तक मैं खाना बनाती खिलाती हूँ। मुझे कभी ऐसे नहीं हुआ कि मैं काम से मर जाऊँगी और मैं खाना नहीं बना सकती, एक उजर पैदा करूँ कि मेहमान आ गए हैं ये करूँ, नहीं। तो मेरे मियाँ जब मैं देख रही थी कि इनके भी जो है ना थोड़ा सा बेवर मेरे साथ अच्छा नहीं है, तो मैंने पहले कहा कि मैंने नहीं जाना। तो कहते क्यों नहीं जाना, तू जाएगी। यकीन माने जब मैंने देखा कि गुस्से में है तो मैंने बैग में कपड़े डाले, चाबियाँ वगैरह डाली घर की। बड़ी बेटी जो है इसको तैयार किया, छोटी जिसकी दफ़ा पेट खुला रहा, मैं नहाई दूसरे नंबर वाली, बड़े नंबर वाली कायनात थी। तो उधर हम चले गए हैं। रास्ते में जो है ना पानी पीते रहे। आपको पता है हमेशा औरत लालच करती है और लालच से मर जाती। लालच ही औरत को जो है ना वो नीचे गिरता है। मेरे जो मामू हैं उन्होंने बाद में मैंने आपको बताया शादी की थी। ये इम्तिहान की भी बात बीच में रहती है। तो ये बात एक का होता है इम्तिहान और बहुत सारे लोग हमारे साथ पिसते हैं। मैं जब उधर चकवाल में हम लोग पहुँचे हैं, चकवाल सारे इकट्ठे हुए थे। वो जो बाहर से आई थी मेरी नान, जब मैंने देखा उसके पास बच्ची नहीं है तो यकीन माने मैं अल्लाह को हाज़िर नाज़र रख के कहती हूँ कि मेरे जो वो नंद आई उसके हाथ में मैंने बच्ची नहीं देखी तो मेरा दिमाग घूम गया। जबकि इन्होंने हमारा रिश्ता ख़त्म कर दिया था। उस मामू ने, अल्लाह और उसका रसूल जानता है कि मेरी कॉल कभी नहीं सुनी, मुझे कॉल कभी नहीं की। तो मेरे जो मियाँ मैं इन्हें बुलाऊं तो ये कभी उधर बड़ी बहन के साथ, कभी माँ के साथ, कभी अब्बू के साथ, भांजों के साथ बाहर चले जाए। मुझे इन्होंने उधर जाके ना मुझे नज़र नहीं आया। जब भी बुलाती रही हूँ तो मतलब गुस्से से बोलते थे। जैसे
کہ انہیں یہ ہوتا تھا بھانجے سارے بھائی بالکل میرے سامنے تو آئے ہی نہیں ہیں، جب بھی بلاتی تھی تو اسی طرح انہوں نے نا ایسے کیا کہ مجھے کہتے ہیں کہ میں نا پنڈن وال گویے سننے جا رہا ہوں، تو پہلے عصر کے وقت نا میرا جو بیگ ہے انہوں نے وہ زپ کھولی ہے، باہر جیب جو ہوتی ہے نا، میں نے بیگ کے اندر گھر کی ساری چابیاں رکھی ہوئی تھی، تو وہ انہوں نے کینچی سے کاٹ کے نکال۔ اب مجھے نہیں پتا تھا کہ گھر کا بندہ بھی شامل ہے بیچ میں۔ جب میں نے اس کے پیمپر نکالے ہیں بڑی بیٹی کے، تو میں نے کہا میرے تو چابیاں گھر کی نہیں ہیں، یہ تو اچھا ہی نہیں ہوا جو چابیاں نہیں ملی۔ ان کو پتہ چل گیا کہ یہ اس کام کرتی ہے، تو کہیں یہ نہ ہو کہ کوئی گڑبڑ ہو جائے۔ تو سامان کوئی نہ ہی تو سسرال والوں کا تھا، ہسبینڈ کا تھا، میرا خود اپنا سامان تھا۔ ماں باپ نے مشکلوں میں مصیبتوں میں جیسے بھی دیا، شکر الحمدللہ جو بھی دیا، میرا وہ سارا سامان تھا۔ تو میرے ہسبینڈ مجھے اس وقت آئے ہیں سامنے تو کہتے ہیں رو نہ، پریشان نہ ہو، خیر دفع کر، میں چابیاں اور جو ہے نا وہ نئے تالے لے لیں گے، توڑ دیں گے۔ یقین مانے کہ مجھے نا پھر بھی نہیں سمجھ لگی کہ میرے ساتھ یہ سارے مل کے نا ایک گیم کھیل رہے ہیں پورے خاندان۔ میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کو کس بات پہ میں فخر کروں۔ یقین مانے کچھ لوگ ہوتے ہیں نا خوشیاں لینے آتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ جو دکھ بانٹتے ہیں اور دکھ ہی لینے آتے ہیں۔ مجھے جب انہوں نے تسلی دی تو تقریباً 1 گھنٹے کے بعد میرے ہسبینڈ کہتے ہیں میں گویے سننے جا رہا ہوں، تو میں نے بلایا بھی ہے تو نہیں، تو میرے پاس نا موبائل میں جو ہے نا بیلنس زیادہ ہے، تیرا کتنا ہے؟ میں نے کہا میرا یہی ہوگا 100-150 ہوگا نا۔ مجھے کہتے ہیں کہ تم ایسے کرو نا، بھائی منیر نے دوست کو کال کرنی ہے اپنے بڑے بھائی کا نام لے کے کہ بھئی وہ انہوں نے کال کرنی ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ موبائل دے دو، تو تم دے دو، میرا بیلنس زیادہ ہے تو خرچ ہو جائے۔ لالچ آ گئی میرے، میں نے وہ اپنا موبائل دیا تو وہ بات اس نے نمبر ملایا نہیں ملایا اللہ جانتا ہے، وہ باہر نکل گئے، میرے قابل احترام ہیں، وہ باہر نکل گئے ہیں۔ تو میں کافی دیر دیکھتی رہی ہوں کہ بھائی نہیں آئے ہیں، میں باہر نکلنے لگی ہوں تو مجھے کہتے ہیں وہ سامنے آیا نہیں تو نے کدھر جانا ہے؟ تو میری ساس امی تھی، مطلب میں بہت پریشان تھی، ایک عجب سا کشمکش میرے دل میں۔ اور یقین مانے نا کہ میں یہ نہیں کہتی کہ میں اللہ والی ہوں یا کچھ باتیں انسان کو چھٹی حس بھی بہت زیادہ الٹ کر دیتی ہے نا۔ تو میں اندر گئی ہوں سونے کے لیے، لیٹی ہوں، یقین مانے جب 12:30-12:30 کا ٹائم ہوا ہے تو کہیں مجھے اونگ آئی ہے، اور یہ خواب جھوٹی خواب سنانے والا بھی جنمی دوستی ہے، کافر ہے، جھوٹی خواب نہیں سناتی۔ میں سو گئی 12:30-1 بجے، مجھے پتہ ہے کہ اسی دوران میری آنکھ لگتی ہے، اور 3-3:30 کا ٹائم ہوتا ہے جب اذان ہوتی ہے تو میری آنکھ کھلتی ہے۔ اس خواب میں میں کیا دیکھتی ہوں کہ میری جو ہے نا بیڈ کا گدا، پیٹی، پنکھا، ہر چیز ایسے بکھری ہے، لوگ میرا سامان اتار رہے ہیں شلفوں سے۔ تو میں نا ایسے اٹھی ہوں تو آپ کو پتہ ہے میرا پیٹ بھی ہلکا ہلکا کھلا ہوا تھا، ٹینشن لی تو مجھے عورتوں والی پرابلم ہوگی، اور اتنی شدید تکلیف میں تھی، میں نے بڑی مشکل سے انتظار کیا فجر کی نماز کا۔ جب وہ ادا ہو چکی تو میں نے کہا میں اب جاتی ہوں تو دوسری نند کے گھر، ادھر سے اپنا کوئی چیزیں وغیرہ لیتی ہوں کہ کچھ آرام آ جائے، کوئی ٹیبلٹ۔ تو میں نکلنے لگی ہوں تو اللہ جنت نصیب کرے انہیں، وہ جہان اچھا کرے میری ساس اماں کا۔ وہ مجھے پکڑ کے کہتی ہے کہ کدھر جا رہی ہوں؟ میں نے کہا میں کہیں بھاگ نہیں رہی ہوں، باجی کے گھر جا رہی ہوں، تو وہاں مجھے پیٹ میں درد ہے، کچھ چیزیں ٹیبلٹ وغیرہ لوں گی نا۔ تو انہوں نے بھی چھوڑ دیا، تو میں بچیوں کو جب لے گئی ہوں میں دیکھتی ہوں تو میرا جس طرح میں نے خواب میں دیکھا ہے نا سیم اسی طرح میرا سامان ایسے بکھرا پڑا تھا۔ تو لے کے جانے والے میں میرا ہسبینڈ تھا، جیٹھ تھا، بھانجے تھے ان کے، میرا دیور تھا، سارے تھے۔ ہاتھ کسی نے لگایا ہے یا نہیں لگایا، لیکن ہے سارے بندے تھے۔ میں یقین مانے نا میں نے صرف اتنی بات کی ہے، میں نے کہا میرے سے دھوکے سے آپ نے موبائل لیا ہے، آپ کی بیٹیاں ذرا بہت غصہ چڑھتا ہے، آپ کی بیٹیوں سے جب وقت آئے گا تو میرا اللہ جو ہے نا آپ لوگوں سے بدلہ لے۔ تو یہ میں نے کوئی گالی نہیں دی، لیکن انہوں نے اتنا بڑا ایشو بنا لیا کہ اس نے مجھے گالی دی، اس نے ہمیں گالی۔ وہاں نزدیک نا
تو میں بات کر رہی تھی کہ وہ وہاں نزدیک سادات رہتے تھے جہاں میں نے بھاگ کر پناہ لی. تو میری ویڈیو جو ہے وہ بہت لمبی ہو رہی ہے، تو اسی پناہ سے کل میں انشاءاللہ ویڈیو کو شروع کروں گی. اور پلیز مجھے آپ نے بھرپور سپورٹ کرنی ہے، بھرپور ساتھ دینا ہے. میں کچھ لوگوں، بے شک میں بہت زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہوں، لیکن یہ ہے کہ میں کچھ لوگوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کر اور بتانا چاہتی ہوں کہ میں باعزت طریقے سے اپنا بچوں کا پڑھائی اور اپنے شوہر کی سپورٹ کر سکتی ہوں. تو ویڈیو میری جو ہے وہ زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو پھر آپ پتہ ہے بور ہوتے ہیں ایسے دیکھ کر. اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.